الله رب محمد صلى الله عليه وسلم على حبيب بعد محمد صلى الله عليه وسلم آفتاب اہل سنت شاہ اختر آپ ہیں آفتاب اہل سنت شاہ اختر آپ ہیں آفتاب اہل سنت شاہ اختر آپ ہیں کہ غوث و خواجہ کی کرامت غوث و خواجہ کی کرامت شاہ اختر آپ ہیں آفتاب اہل سنت شاہ اختر آپ ہیں غوث و خواجہ کی کرامت شاہ اختر آپ ہیں رہبر راہ شریعت شاہ اختر آپ ہیں رہبر راہ شریعت شاہ اختر آپ ہیں کہ رہنمائی قوم ملت شاہ اختر آپ ہیں رہنمائے قوم ملت شاہ اختر آپ ہیں اور آپ کے اوشاک سارے جھوم کر کہنے لگے آپ کے اوشاک سارے جھوم کر کہنے لگے میری دنیا میں راحت میری دنیا میری راحت شاہ اختر آپ ہیں آفتاب اہل سنت شاہ اختر آپ ہیں غوث و خواجہ کی کرامت شاہ اختر آپ ہیں جانشین مفتی اعظم فقیہ لاجواب جانشین مفتی اعظم فقیہ لاجواب یادگار اعلی حضرت یادگار اعلی حضرت شاہ اختر آپ ہیں یادگار اعلی حضرت شاہ اختر آپ ہیں آفتاب اہل سنت شاہ اختر آپ ہیں اور فضل مولا جن کے صدقے عارفہ کو بالیقین فضل مولا جن کے صدقے عارفہ کو بالیقین مل رہی ہے ہر سو عزت مل رہی ہے ہر سو عزت شاہ اختر آپ ہیں مل رہی ہے ہر سو عزت شاہ اختر آپ ہیں آفتاب اہل سنت شاہ اختر آپ ہیں